बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम है इनसाइड द न्यूज और मैं हूं सना गौरी। मुस्लिम लीग नून में इख्तलाफ की खबरें ज़बान ज़दे आम हैं और अब ये इख्तलाफात खुल्लम खुल्ला पब्लिक के सामने आ चुके हैं। कहीं पार्टी सीनियर रहनुमा भी पार्टी को मुत्तहिद रखने की बात करते हैं तो कहीं आर्मी चीफ के एक्सटेंशन के मामले में मरियम नवाज साहिबा कहती हैं कि मैं इस गुनाह में शामिल नहीं थी। अब माजरा क्या है जनाब, और इन तमाम पैगामात के बाद और बयानात जो सामने आ रहे हैं उसके बाद अगर किसी पार्टी रहनुमा का मौकफ ले लिया जाए तो वो कहते हैं कि मुल्क के दूसरे मसाइल को छोड़कर सिर्फ मुस्लिम लीग नून का मीडिया ट्रायल लिया जा रहा है, जबकि इसमें कोई हकीकत नहीं है। हकीकत क्या है ये जानने के लिए हमारे साथ आज प्रोग्राम में मौजूद हैं कर्नल रिटायर असद महमूद साहब। सर, प्रोग्राम में वेलकम करेंगे आपको। थैंक यू वेरी मच सना, बहुत शुक्रिया आपका। सर, क्या कहते हैं ये जो मुस्लिम लीग नून की काला क़यादत के दरमियान जो अख्तलाफात सामने आ रहे हैं, इसको किस नज़र से देख रहे हैं आप? देखिए, इस जो इख्तलाफात की इनकी जो आपको बातें नजर आती हैं, जो ओवरऑल सरफेस के ऊपर जैसी चीजें हैं, मरियम सदर के जो बयानात हैं, शहबाज शरीफ के, हमजा के, इवन नवाज शरीफ के ले लें। देखिए, एक मेरा ख्याल है हम सबको पता होना चाहिए कि ये एक खानदान है, ये एक फैमिली है और लाइक मैनी अदर फैमिलीज दे नो कि इनका सर्वाइवल एक दूसरे के साथ है। ये प्रैक्टिकली टॉकिंग ये इसी तरीके से गुड कॉप और बैड कॉप खेलने की कोशिश कर रहे हैं। जहां कहीं इन्होंने लाइमलाइट में रहना है, इन्होंने मीडिया के अंदर रहना है और सर्टली उसके बहुत सारे तरीके होते हैं। एक तो ये है कि हाँ, मीडिया के अंदर लोगों को पैसे देते हैं, लोगों को खरीद रहे हैं। उससे हट के भी आप सियासत जिस तरीके से इनकी देख रहे हैं और ओवरऑल जो उनका एटीट्यूड आता है टुवर्ड्स नेशन की आप बात करते हैं, लोग की प्रॉब्लम्स की बात करते हैं, आप कश्मीर की आप बात कर लें, इंडियन एट्रोसिटीज की बात कर लें, वहां पे तो आपको नॉन लीग बोलती नजर आती है। तो मैं एक तो आपसे जो आपको बुनियादी सवाल है मैं उसको ऐसे कहना चाहूंगा कि ये बिल्कुल ये बोगी खेल रहे हैं, यानी कि आप ये धोखा दे रहे हैं लोगों को। अच्छा जी, हमारे अंदर बड़े इख्तलाफात हैं और ये बहुत सोच समझ के बहुत शातिर लोग हैं, पिछले 40 सालों के अंदर से ये सियासत के अंदर मौजूद हैं और यकीन मानिए, चाहे आप पाकिस्तानी पॉलिटिशियंस अगर सबकी भी बात करते हैं, डोंट गो ऑन टू देयर वर्ड्स, वाई? बिकॉज इनका चेहरा कुछ और होता है सामने से, इनके दिल के अंदर कुछ और होता है। कंटोनमेंट इंतखाबात के बाद जो एक एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था कि मुस्लिम लीग नून को इतनी अक्सरियत पंजाब में मिल जाएगी, उसके बावजूद भी पार्टी रहनुमाओं के इस तरह के बयानात और इवन ये कि जलसे जुलूसों में भी ये कह देना और अपनी पार्टी के जो एक प्रोग्राम्स होते हैं उसमें भी ये कह देना कि जी मुत्तहिद होके रहे, इख्तलाफात बहुत ज्यादा हैं, ये रवैया समझ से बाहर है। जी बिल्कुल ऐसा ही है और यही तो खूबसूरती है इस सियासत की और इन जैसे लोगों की, इन जैसी फैमिलीज की। ये कहते कुछ हैं, करते कुछ हैं और बहुत जिसको कहते हैं ना, बड़ा प्लानिंग के साथ ही सारी चीजों को लेके चल रहे हैं। और आप ये मेरी बातें फ्रांसिस स्पीकिंग नोट करके रख लें कि आपको कुछ महीनों के बाद या इवन कुछ सालों के बाद पता चलेगा कि ये एक सोची समझे मंसूबे के तहत ये सारे इख्तलाफात की खबरें, एक इस तरह की बातें सामने लेकर आना। देखे ना, अगर कोई ऐसी बात आप तो ये कह रहे हैं कि मीडिया में इन रहने के लिए बात करें, आपने यही कहा ना कि मीडिया में इन रहने के लिए बात करें। मीडिया में रहने के लिए लोगों का भी इंटरेस्ट है। देखिए, एक आपका सवाल मैं और भी एड्रेस करना चाहूंगा। आपने बिल्कुल ठीक कहा जी कि अभी जैसे कैंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन हुए तो उसके अंदर पंजाब के अंदर तो उनको बड़ी अक्सरियत मिली। द रीजन इज इट वाज अ बैड चॉइस जो उस्मान बुज़दार की आप बात करते हैं पीटीआई की तरफ से और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की तरफ से। आज 4 साल के अंदर ये एंटर हो गए हैं और टू बी वेरी ऑनेस्ट कि जिस तरीके से इतना बड़ा सूबा है, 12 करोड़ आबादी का सूबा है, इसके अंदर जिस तरह की गवर्नेंस होनी चाहिए थी, जिस तरह के इकदाम दूर से इकदाम करने चाहिए थे, लोगों को रिलीफ प्रोवाइड करनी चाहिए थी, रिलीफ फ्रॉम पुलिस, रिलीफ फ्रॉम रेवेन्यू डिपार्टमेंट, और कोई आपको फील होता है कि नहीं दिस इज अ पीपल फ्रेंडली गवर्नमेंट स्पेशली इन पंजाब। तो मैं ये समझता हूँ कि ये अब लोगों का एक, जिसको आप ये कह लीजिए कि लोगों की एक नापसंदीदगी है कि भाई नहीं ऐसा ठीक है। आप ये कहना चाह रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून को जो वोट गए हैं वो गवर्नमेंट की बैड परफॉर्मेंस की वजह से गए हैं, क्योंकि उनके पास कोई और चॉइस नहीं थी। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, बिल्कुल ऐसा ही है। जी अगर उनके पास चॉइस होती और अगर कुछ तब वो किसी और को देते, लेकिन फिलहाल जो सबसे ज्यादा चॉइस थी वो मुस्लिम लीग नून की थी, तो मुस्लिम लीग नून को खुश नहीं होना चाहिए इस पे?
इसकी देखिए ना, दो चीजें हैं ना। एक तो आप सिर्फ इतना देखें कि मुस्लिम लीग जो है 1981-82 से सवाए उसके जो 9 साल का पीरियड था उससे हटकर तो एक्चुअली मुस्लिम लीग हैज बीन एक्चुअली इन पावर इन पंजाब, आप जैसा भी है। और आप ये यकीन मानिए कि जिस तरह उन्होंने यहाँ की ब्यूरोक्रेसी के अंदर, यहाँ की पुलिस के अंदर, और जिस तरह उन्होंने चुन चुन के अपने लोग लेकर आए, मैं आई एम टॉकिंग ऑफ 1985 ऑनवर्ड्स की, तो आप ये बिलीव कीजिए कि अब वही तो लोग हैं जो ऊपर एक लिहाज से ब्यूरोक्रेसी के अंदर भी आ गए हैं, मुख्तलिफ जगहों के ऊपर भी आ गए हैं। आप कुछ भी कह लें, उनकी जाती वफादारियां डेफिनेटली इन्हीं के साथ अच्छा आती सर, हैं। ये बात भी मुझे बताइएगा कि आप पहले से भी सब चीजों पे गहरी नजर है आपकी, आपने देखा भी है पार्टी को टूटते हुए, तो हमने पहले भी देखा है मुस्लिम लीग नून के हवाले, मुस्लिम लीग के हवाले से मैं बात कर रही हूँ, तो क्या आपको लगता है कि आगे को टूटने के चांसेस हैं? अब देखिए ना, अगर पार्टी के टूटने की आप बात करते हैं तो मैं आज भी ये कहने को तैयार हूं कि उसमें तो उस वक्त पार्टी को हाईजैक किया था, किसने किया था? नवाज शरीफ ने किया था, किसी और ने तो नहीं किया था। मोहम्मद खान जो बहुत शानदार हमारे, मैं समझता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर थे, और जिस तरीके से उन्होंने इस पार्टी को चलाने की कोशिश की, जो उन्होंने 3-3.5 साल हुकूमत की, आई से दैट वाज रियली कमेंडेबल। लेकिन फिर वही बात आती है ना, आज ये मुख्तलिफ तरह की बातें करते हैं और मुख्तलिफ तरह के इल्जाम लगाते हैं उन तमाम लोगों के ऊपर जो जिनकी वजह से एक्चुअली ये लोग पॉलिटिक्स के अंदर मौजूद हैं। इसमें कोई शक नहीं जो आप ये बात करना चाह रहे हैं। मैं आपसे ये जरूर कहूंगा कि अगर पीटीआई की एक परफॉर्मेंस बहुत बेहतर तरह की होती पंजाब के अंदर, तो शायद ये बड़ा कुछ बहुत पहले एक, मैं समझता हूँ कि इनके अंदर एक लिहाज से ब्रेक अवे हो चुका होता। हाँ, ये जरूर आप कह सकते हैं, नॉट दिस फैमिली बट विद इन दी पार्टी लोगों को ये एतराजात हैं कि आप भी किस तरह की पार्टी लाइन चला रहे हैं, किस तरह का आप नैरेटिव लेके चल रहे हैं, आप स्टे के खिलाफ नैरेटिव लेके चल रहे हैं, हम किस तरीके से लोगों के सामने जाएंगे, लोगों से किस तरह के वोट लेंगे, ये तो आप ये बात कर सकते हैं। फिर इसी पार्टी के अंदर लोग मौजूद हैं जो कि जिसको कहते हैं आपके कुछ चूरी खाने वाले मजनू की तरह होते हैं। कंफ्यूज सिर्फ उनकी पार्टी के लोग नहीं, वोटर भी कंफ्यूज है। तर्जुमान को आप देख लें, पार्टी का तर्जुमान अलग है, मरियम नवाज साहिबा का जो है तर्जुमान अलग है, शहबाज शरीफ साहब का तर्जुमान अलग है, यानी कि एक पार्टी में होते हुए भी इनका बयानिया सेम नहीं है। देखिए ना, बिल्कुल आप सही बात कर रहे हैं। द रीजन इज, ठीक है, मैं वही आपसे कहा ना, चाहे ये पब्लिक के सेंटिमेंट्स को, पब्लिक की फीलिंग्स को बेसिकली ये डिस्टर्ब करना चाह रहे हैं, हमदर्दियां भी समेटना चाह रहे हैं, इसमें ये भी एक रीजन ये हो सकता है। और सर्टनली अगर एक घर के अंदर भी मैं समझता हूँ कि 2-3 अफराद होते हैं तो एक सोच तो नहीं होती, एक ही पार्टी के अंदर तो नहीं होते, एक तरह का ख्यालात तो नहीं होती, एक तरह का माइंडसेट तो नहीं होता। बट अदर देन दैट, ये यकीन मानिए, मैं फिर भी इसी बात से आपसे कहूंगा, ये बहुत समझदार, बड़े मतलब जिसको कहते हैं कि बड़ी महारत के साथ इन्होंने पाकिस्तान के अंदर ये पॉलिटिक्स की। इनके बारे में अक्सर कहा जाता है कि जब ये प्रॉब्लम में होते हैं तो ये आपके जो है वो हाथ जोड़ लेते हैं, आपके सामने खड़े हो जाते हैं। आप इस बात को तो मानेंगे कि नवाज शरीफ साहब बड़े गहरे आदमी हैं, बहुत समझदार और वक्त पे फैसला करने वाले हैं, तो आपको लगता है कि कहीं वक्त पे फैसला होगा तो वो बेटी और भाई में से किसी एक का इंतखाब कर लेंगे? नहीं, आई डोंट थिंक सो। देखिए, मैं अभी भी आपसे इसी चीज के ऊपर कायम हूँ, ये दोनों एक दूसरे को कम्प्लीमेंट करते हैं, ये सप्लीमेंट करते हैं। मैं नवाज शरीफ की, शहबाज शरीफ की बात कर रहा हूँ। नवाज शरीफ यूज्ड टू बी इन द सेंटर, ये यहाँ पर जो है वो प्रोविंस के अंदर होते थे, एक दूसरे को ये सेंस देते थे, एक दूसरे का ये ख्याल करते थे और एक दूसरे की कुव्वत को ओवरऑल ये इस्तेमाल करते थे। और ये भी आप समझ लें कि अगर शहबाज शरीफ नहीं है तो नवाज शरीफ इज नथिंग, एंड इवन फॉर दैट मैटर अगर नवाज शरीफ नहीं है तो शहबाज शरीफ कांट डू एनीथिंग अलोन। ये एक दूसरे के साथ चल रहे हैं। ये बिल्कुल गुड कॉप और बैड कॉप की ये कहानी है जो ये कई दहाइयों से खेलते चले आ रहे हैं। लेकिन मेरा ख्याल है अब हमारे मीडिया को भी और हमारे लोगों को भी समझ आ जानी चाहिए कि व्हाट आर दे अप टू। यही तो ये सारी बात देखे ना, फिर एक सवाल तो किया जाना चाहिए ना, लेकिन निकली। लेकिन असद साहब, एक रियलिटी है, ग्राउंड रियलिटी की अगर 2022 के इलेक्शन होते हैं तो ना मरियम नवाज साहिबा अहल हैं और ना ही नवाज शरीफ साहब अहल हैं, तो पार्टी में बचता कौन है फिर? इसका मतलब शहबाज शरीफ का ही मैदान है। अब मैं एक आपसे अर्ज करूं, पार्टी इलेक्शन तो 2023 के अंदर एक लिहाज से होने जा रहे हैं जब इस गवर्नमेंट की टर्म पूरी होगी। और अगर इन केस में आपने जिस तरीके से बात की, अगर 2022 गवर्नमेंट ने जो इंडिकेशंस दिए हैं 2022 के इलेक्शंस के हवाले से, तो अगर 2022 में अगर हो जाते हैं तो मरियम नवाज साहिबा तो नाअहल है, वो तो वज़ीर आज़म बनी नहीं सकती। यही तो सना हमारे मुल्क की कितनी बड़ी बदकिस्मती है
کہ وہ لوگ جو کہ سپریم کورٹ کے اندر جھوٹے حلف نامے جمع کراتے رہے، کیلبری فونٹ کی آپ بات کرتے ہیں، جس طریقے سے یہ غلط سلط بیانات دیتے رہے ہیں، اور ڈیفینیٹلی کرپشن کا تو اس میں کوئی شک نہیں ہے نا. دیکھیں نا، وہی جو فلیٹس ہیں جن کے اندر اس وقت نواز شریف صاحب رہ رہے ہیں، انہوں نے تو بمانگے دہل کہا تھا جی کہ نہیں میرے ان فلیٹس کے ساتھ کسی طرح کا کوئی تعلق ہے، نہ صرف یہ کہ اسمبلی کے فلور کے اوپر بلکہ سپریم کورٹ کے اندر بھی، اینڈ the man is living in that. تو یہ پرابلم ہے کہ آج بھی دیکھ لیں کہ پورے پاکستان کے اندر اس فیملی کو، یقین مانیے آپ، انہوں نے پاکستان کو واقعی بڑا پیچھے لے کے گئے ہیں. میں تو کہتا ہوں کہ ہمارے انہوں نے 25 سال جو ہے پاکستان کی ترقی کے کھا لیے ہیں. بلیو یو می، دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی. سی ویئر انڈیا اسٹینڈس ٹوڈے، ویئر چائنا اسٹینڈس ٹوڈے. اینڈ آپ یقین مانیے کہ 1979 80 کے اندر، 88 89 کے اندر ہمارا چائنا کا اور انڈیا کا بڑا تھوڑا فرق تھا اوور آل. میں کہوں گا فورکس ریزرو کا یا تجارت کا یا اوور آل معیشت کا یا مالی حالت کا. اینڈ سی واٹ از دی ڈفرنس ٹوڈے. اٹ از بیسیکلی بیکاز آف دیز پیپل. چاہے آپ اس میں نواز شریف کی فیملی کی بات کرتے ہیں اور زرداری صاحب کی فیملی کی بات کرتے ہیں. آئی وش کہ یہ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم بہت بڑے جمہوریت پسند ہیں. آئی وش کہ انہوں نے کسی طریقے سے پاکستان کا سوچا ہوتا، پاکستان کے لوگوں کا، پاکستان کی بہتری کا سوچا ہوتا، تو پاکستان آج جہاں پر کھڑا اس سے بہت آگے ہوتا، اور شاید ایسی نوبت نہ آتی کہ ہم IMF کے ہاتھوں یا بلیک میل ہو رہے ہوتے یا مختلف لوگوں سے یا مختلف اسد محمود آرگنائزیشن سے پاکستان کو صاحب، قرضے بات آپ لینے نے پڑتے. جمہوریت کی ہے تو جمہوریت اور اسٹیبلشمنٹ پہ اور نواز شریف صاحب کے کچھ تعلقات کے حوالے سے بھی بات کریں گے، لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. پروگرام میں ایک بار پھر آپ کے سامنے حاضر ہے. میرے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں کرنل ریٹائر اسد محمود صاحب، اور لائن پہ موجود ہوں گے نثار احمد چیمہ صاحب. آپ ممبر نیشنل اسمبلی مسلم لیگ نون سے ہیں. اسد محمود صاحب، آپ سے ایک بات پوچھوں گی. آپ نے بڑی حقیقت اس کی حوالے سے بات کی اور کافی آپ نے چیزیں کھل کے بیان کی ہیں. الزام لگایا جاتا ہے کہ جس کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ ہے حکومت اسی کی بنے گی. تو اسٹیبلشمنٹ تو اب وہ والی بھی نہیں ہے جس نے ہتکڑیاں پہنا دی تھیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کا جھکاؤ اب مسلم لیگ نون کی طرف ہو سکتا ہے؟ ایک نا بڑا اوور آل پورے پاکستان کے اندر یہ چیز ہے کہ بھی جس سائڈ کے اوپر اسٹیبلشمنٹ ہوگی وہ اسی پارٹی کی گورنمنٹ بنے گی. اب میں ایک سوال تو مجھے کرنا چاہیے نا کہ کیا اسٹیبلشمنٹ اپنے یہ جو ووٹرز ہیں ان کو فورس کرتی ہے کہ آپ کسی کے لیے جا کے ووٹ ڈال کے آئیں؟ اگر یہاں پہ آپ لوگوں کے اندر یہ بھی کانسیپٹ ہے کہ نہیں جی یہ جو پچھلے الیکشن ہوئے تھے 2018 کے اندر، تو اس کے اندر اسٹیبلشمنٹ نے جو ہے وہ اس طرح کی ووٹنگ کرائی یا ایسا کچھ سلسلہ کیا کہ بھئی نون لیگ ہار گئی اور PTI جو ہے وہ جیت گئی. نتائج کو اوورآل اگر نوٹ کریں، لاہور ڈویژن کی بات کریں، فیصل آباد ڈویژن کی بات کریں، گجرانوالہ ڈویژن کی بات کریں، سرگودا ڈویژن کی بات کریں، وہ تو آلموسٹ کوئی 90% سیٹیں تو وہ تھیں جو کہ مطلب اگر دھاندلی کی بات کی جائے تو 30-70 کیسے ہو سکتا ہے؟ 40-60 کی آپ بات کریں، یہاں پہ تو 20-80 کی بات ہو رہی ہے. 30-70 کیسے ہو سکتی ہے؟ یعنی کہ اگر ایک گھر کا بھی ووٹ تھا تو تبدیلی کے نام پہ لوگوں نے ووٹ دیا ہے، ایسا تو نہیں کہ ووٹ نہیں دیا. اس کے اندر پھر میں یہ کہوں گا نا کہ آپ کی جو دونوں پہلے کی دونوں پولیٹیکل پارٹیز ہیں، بالکل یہ چیمہ صاحب موجود ہیں، آپ ان سے پوچھیے گا بھی، ان کو پتا ہے، پیپلز پارٹی کو بھی شاید کم پتا ہے، نون کو زیادہ پتا ہے کہ ہاں جی وہ آرٹ کیا ہے کہ الیکشن کیسے لڑے جاتے ہیں، ووٹر لسٹیں کیسے بنائی جاتی ہیں، کس کس طریقے سے. دیکھیں نا، جب ان سے کہا گیا تھی کہ آپ 4 حلقے جو ہیں وہ صرف کھول دیں، تو جب 4 حلقے نہیں کھولے گئے، اس کے بعد جو سلسلہ شروع ہوا، اور پھر جب 4 حلقے کھلے تو دین پیپل کیم ٹو نو کہ اچھا جی وہ ایکچولی ان کے اندر وہ جو مطلب بوریاں تھی تو ان کے اندر کیا وہ واقع ردی تھی یا وہاں پہ ووٹ سے ایک لحاظ سے موجود تھے. تو سرٹنلی یہ چیز تو آتی ہے. دوسرے میں آپ سے بتاؤں کہ میرا خیال ہے اب ناؤ دا اسٹیج ہیز کم کہ جہاں پر ہمیں ان ساری چیزوں سے آؤٹ ہو جانا چاہیے. اور جب کسی کی بات یہ حکومت کرتی ہے، سٹنگ گورنمنٹ کی میں بات کر رہا ہوں، کہ بھئی آپ ایک ایسا سسٹم لے کر آئیں، ایسا سسٹم ڈیوائز کریں، چاہے EVM کی اگر آپ بات کرتے ہیں، بٹ ٹو بی ویری آنیسٹ اگر EVM کی اگر ہم بات کریں، میں یہ کہتا ہوں کہ شاید اس الیکشن تک کی اتنی چیزیں ڈیلے ہو چکی ہیں، یہ بڑا پہلے ہو جانا چاہیے تھا. اب EVM کی طرف شاید یہ حکومت اس طریقے سے نہ جا سکے بیکاز اٹس اے کمبرسم ٹاسک وچ از ٹو بی ڈن. جتنی ساری اپوزیشن ہے دے ڈونٹ ایگری ٹو دیٹ، یہ تو نہیں ہو سکے گا. اب بات پھر وہی آتی ہے کہ نو اٹ از بیسیکلی دی ووٹر وچ ہیز ٹو ناٹ ڈیسائڈ کہ وہ کس کو ووٹ ڈالتے ہیں. دیکھیں اگر آپ کو یاد ہو وہی 135-40 الیکٹیبل ہیں، ساری پاکستان کو پتہ ہے.
وہ کبھی پیپلز پارٹی کے اندر ہوتے ہیں, کبھی وہ نون کو جوائن کرتے ہیں, کبھی وہ پی ٹی آئی کو جوائن کرتے ہیں. تو دیٹ مین کہ اگر یہ سر پاکستانی لوٹا کریسی تو ہمارے ملک کی بدقسمتی ہے, اور مجھے لگتا ہے کہ اب وہ لوٹا کریسی سٹارٹ ہو چکی ہے, وہ اسٹیج آ چکی ہے کہ ہم پھر سے اس کی طرف جا رہے ہیں. بہرحال نثار احمد چیمہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. جی سر آپ کی پارٹی کے حوالے سے کافی بات ہو رہی ہے, اعلیٰ قیادت کے حوالے سے بات کی جاتی ہے, اختلافات آ رہے ہیں. اچھا, اس کے علاوہ بات کی جاتی ہے کہ اختلافات ہو رہے ہیں, لیکن ساتھ ہی ساتھ جب وہ اختلافات ختم ہونے کی بات ہوتی ہے پھر کوئی ایسا بیان آپ لوگوں کی طرف سے آ جاتا ہے کہ جسے صاف پتہ چلتا ہے جی کوئی دال میں کالا ضرور ہے, کہ یہ کہنے کی بھی اچانک سے کیا ضرورت پیش آئی تھی کہ جی یہ میرے بھائی ہیں حمزہ شہباز شریف صاحب, اور یہ جو ہے حمزہ شہباز جو ہے میرے بھائی ہیں اور ان کے میرے اختلافات ہو سکتے ہیں لیکن ہم ایک قیادت کے ساتھ ہیں, تو یہ کہنے کی ضرورت کیوں پیش آتی ہیں؟ اور پھر اگر آپ کے وزراء سے یہ بات کی جاتی ہے کہ ایسا کیوں ہے, تو آپ یہ کہتے ہیں یہ میڈیا ٹرائل ہے. ایسا کچھ بھی نہیں ہے, ہم بھی میڈیا ٹرائل نہیں کرے, لیکن آپ سے صرف موقع پوچھ رہے ہیں, اگر آپ بات کلیئر کر دیں کہ آخر ماجرا ہے کیا؟ دیکھیے, آپ نے کہا کہ لگتا ہے کہ کچھ دال میں کالا ہے. ممکن ہے دال میں معمولی سا کالا ہو بھی جاتا ہے معمولی صاحب, لیکن پی ٹی آئی کی تو ساری کی ساری دال کالی ہے, اور ایسی دال ہے جو گلتی نہیں ہے اس ملک میں, چونکہ یہ دال جو ہے یہ اس میں سارے مسالے جو ہیں وہ مہنگائی اور بے روزگاری کے ہیں, اور یہ اسی وجہ سے ان کی حکومت کی جو دال ہے وہ نہیں گل رہی. اچھی بات یہ ہے, دیکھیں ہماری جو پارٹی کی پالیسی ہے وہ یہ ہے, ہدف ہمارا یہ ہے, آبجیکٹو یہ ہے کہ ملک میں قانون کی حکمرانی ہو اور آئین کی بالادستی ہو, عوام کی رائے کا احترام ہو. یہ ہمارے ہدف ہیں, یہ آبجیکٹو ہیں, اور اس حوالے میں کوئی اختلاف نہیں ہے. اختلاف چھوٹا موٹا بڑی تقسیم ہوتا ہی ہے, اور اختلاف جو ہے وہ جمہوریت کا حسن ہوتا ہے. اور دیکھیں سر یہ بات تو بالکل ٹھیک ہے آپ کی نثار حوالے احمد چیمہ صاحب کے اختلاف جمہوریت کا حسن ہے, لیکن یہ بھی تو کہا جاتا ہے کہ گھر کی بات گھر میں رکھی جائے, اگر اختلافات ہیں بھی تو اس کو باہر نہیں نکالنا چاہیے. ہاں یہ بالکل ٹھیک آپ نے کہا, بالکل صحیح بات ہے. پارٹی کے اندر کے اختلافات اندر ہی رہنے چاہیے, بالکل یہ آپ نے بالکل صحیح کہا, اور انشاءاللہ اندر ہی رہیں گے. یہ کہ دیکھیں, اور میں نے کہا کہ حکمت عملی کے حوالے سے کانسٹیٹیوشن ہو سکی, لیکن جو ہدف ہے, جو آبجیکٹو ہے, جو اصل گول ہے ہمارا, جو مقصد ہے کہ ملک میں قانون کی حکمرانی ہو اور آئین کی بالادستی ہو اور عوام کی رائے کا احترام کیا جائے. اسٹیبلشمنٹ کے رول کے بارے میں بھی آپ پوچھ رہی تھی حساب سے, تو میں بھی یہ گزارش کروں گا کہ دیکھیں یہ تمام جو ہیں یہ جو انڈر ڈیولپڈ ڈیولپڈ کنٹریز میں یہ کسب کا صحیح ہے, جن کے پاس ایک طاقت دوسری جمہوریت, لیکن بالآخر تمام معاشرے اس نتیجے میں پہنچے ہیں کہ یہ یعنی طاقت کا جو اگر کسی نے فیصلہ کرنا ہو تو یہ جنگل کا قانون بن جاتا ہے. بالآخر یہ ہے کہ معاشرے جو ہے اسی طرح پرپ سکتے ہیں, فروغ پا سکتے ہیں, ترقی کر سکتے ہیں جب عوام کی رائے. آپ کی ساری باتیں صحیح ہیں نثار احمد چیمہ صاحب, لیکن میں پھر پوائنٹ پہ آتی ہوں. مجھے یہ بتائیں کہ اگر اختلافات ایسے ہی رہتے ہیں, اور فرض کریں کہ تحریک انصاف اور پی ٹی آئی جو ہے وہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ اور پیپلز پارٹی مل جاتے ہیں, تو نون لیگ کا کیا ہوگا؟ نون لیگ تو دیکھیں انشاءاللہ ڈومینیٹ کرے گی. نون لیگ کا کیا ہونا ہے جی, نون لیگ عوام کے دلوں میں بستی ہے, اور اگلی حکومت انشاءاللہ نون لیگ کی ہوگی. اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ کیوں, اچھا چلیں, اگلی حکومت آپ نے کہا کہ نون لیگ کی ہوگی, تو مجھے یہ بتائیں کہ پھر وزیر اعظم کون ہوگا آپ کی طرف سے؟ شہباز شریف صاحب, نواز شریف صاحب, مریم نواز, کون ہوگا؟ دیکھیں اس کا فیصلہ پارٹی نے کرنا ہے, پارٹی کے قائد نے میاں نواز شریف نے کرنا ہے. لیکن اگر 2022 میں ہو جاتے ہیں تو 2022 میں تو مریم نواز صاحبہ تو اہل نہیں ہوں گی اور نواز شریف صاحب بھی اہل نہیں ہوں گے, تو پھر لڑائی جھگڑا کس بات کا ہے؟ شہباز شریف صاحب ہی آگے آئیں گے نا. نہیں, ظاہر ہے میاں نواز شریف صاحب اگر خود نہیں آتے تو ظاہر ہے کہ پھر میاں شہباز شریف ہمارے صدر ہیں, لیکن فیصلہ جو ہے میاں نواز شریف نے کرنا ہے, اور وہ فیصلے جو ہے عموماً ظاہر ہے کہ جب فیصلے کرتے ہیں تو پارٹی کے صدر کو میاں شہباز شریف صاحب کو اعتماد میں لے کے کرتے ہیں. قیادت ظاہر ہے کہ وہ جو ہے اور جو بھی قیادت کا فیصلہ ہوتا ہے پوری پارٹی کے لیے, وہ جو ہے وہ بالکل ایک پارٹی کو ہوتی ہے جی, پوری پارٹی اس پہ عمل کرتی ہے.
चलें जनाब, असद महमूद साहब आपकी तरफ आते हैं। इन्होंने कहा कि जी पार्टी के मफाद में जो बेहतर होगा, अवाम के लिए जो बेहतर होगा और पार्टी के लिए बेहतर होगा वही फैसला होगा। लेकिन आपको लगता है कि ये इख्तलाफात, जैसे मैंने पहले भी आपसे पूछा था, कि ये इख्तलाफात आपको लगता है कि ठहर जाएंगे? मुल्क की दूसरी बड़ी पार्टी बन के आई है ये इस वक्त कंटोनमेंट इंतखाबात के बाद, क्योंकि कंटोनमेंट इंतखाबात की अगर बात की जाए तो ये एक आगे की प्रिडिक्शन होती है कि आगे क्या होने वाला है। तो आपको लगता है कि इस पार्टी के मसाइल हल हो जाएंगे? देखिए, मैं तीन आपके सवाल हैं इसके बीच में। तो मैंने आपसे अर्ज किया ना कि ये बेसिकली एक फैमिली है, एक ही फैमिली ये जुड़ के रहती है। बिल्कुल इस तरह के कभी कभी वो सर जाते हैं, कभी इस तरह के ये बयानात देते हैं, बट रिमेंबर दिस, दे आर वन, दे विल स्टे यूनाइटेड। वाई? बिकॉज इनका सर्वाइवल एक दूसरे के साथ है, ये याद रख लीजिएगा। नवाज शरीफ का, शहबाज का, हमजा का और इवन फॉर दैट मैटर मरियम का। आपने जिस तरह के सवालात पूछे चीमा साहब से, चीमा साहब बड़े मजे हुए सियासतदान हैं और वो इस तरह नहीं कि वो आराम से बातों के अंदर एक लिहाज से आ जाएंगे। उन्होंने जमहूरियत की बात की, जमहूरियत की आला रवादारी की, सारी चीजें एक लिहाज से बात की, इसमें कोई शक नहीं है। बट आई विश कि वो जो 10 साल का पीरियड था पंजाब के अंदर, ये इसमें कोई शक नहीं कि लाहौर ने तो बड़ा डेवलप किया। बट मैं ये यकीन दिलाता हूँ कि पिछले उन 10 सालों के अंदर 8 से लेके 18 तक, मैं सरगोदा डिवीजन की मैं बात इनसे करना चाहता हूँ, बिकॉज आई यूज टू लिव इन सरगोदा। सरगोदा के अंदर कोई इस तरह का काम हकीकत में नहीं कराया गया जैसा कि लाहौर में कराया गया। एंड आई विश कि ये लाहौर की तरह बाकी जो दूसरे 36-35 जिले थे पंजाब के, उनको उस तरीके से काम एक लिहाज से ये करते। दूसरा, आपने जो सवाल किया ना कि ये जो कैंटोनमेंट बोर्ड के अंदर जो इंतखाबात हुए और उसके अंदर, इसमें कोई शक नहीं है कि यहाँ बड़ी बेहतर पोजीशन थी नून लीग की। बट टू बी वेरी ऑनेस्ट, ये कोई बैरोमीटर नहीं है कि अगर इलेक्शन हुए हैं फर्स्ट करें कैंटोनमेंट बोर्ड्स के अंदर, उसके अंदर वोटर्स टर्न आउट तो देखिए, इट वाज नॉट मोर देन 15 और 20%। तो अगर इस टर्न आउट के साथ अगर आप ये देखते हैं, लोगों के इंटरेस्ट को अगर आप ये देखते हैं, और ओवरऑल एक ये भी ध्यान में रखिएगा कि जैसे दूसरे बलदियाती हल्के होते हैं, कैंटोनमेंट बोर्ड उस तरीके से नहीं काम करते। यहाँ के जो नुमाइंदे होते हैं, दे वर्क टू हेल्प आउट जो ओवरऑल वहाँ की कैंट की जो कैंटोनमेंट बोर्ड्स होते हैं, उनके साथ ही मिल के काम करते हैं। लेकिन इनके डिस्पोजल के ऊपर वो फंड इस तरह का कोई नहीं होता जैसे कि ओवरऑल बाकी मुल्क के अंदर जो बलदियाती इंतखाबात होते हैं, बलदियाती नुमाइंदे होते हैं, ये वो जिस तरह के तरक्याती काम कर सकते हैं। हाँ, एक चीज ये जरूर है कि द वे पीटीआई इज वर्किंग, या जिस तरीके से वो लोगों को अभी तक उस तरह का रिलीफ देने में कामयाब नहीं हुए, उसके बड़े फैक्टर्स हैं। आप चाहे उसके कोविड की बात करते हैं, दुनिया के अंदर महंगाई की बात करते हैं, डॉलर का नीचे ऊपर जाना, पैसे का नीचे जाना, उसकी गिरावट, उसका बड़ा फर्क है। अगर मैं समझता हूँ कि अगले 12-15 महीने के अंदर अगर पीटीआई ने कोई बेहतर स्ट्रैटेजी के साथ महंगाई को कम ना किया, लोगों को रिलीफ ना दिया, तो यस, मैं चीमा साहब से यहाँ तक एग्री करूंगा कि पंजाब में तो हो सकता है इनकी बेहतर पोजीशन हो, बट इन बलोचिस्तान और या खैबर पख्तूनख्वा और फिर सिंध के अंदर डेफिनेटली दे डोंट हैव दैट मच से, ये इस तरह की वो सीट्स नहीं निकाल सकेंगे। तो आने वाले इंतखाबात आप सिंपली से कि यस, बिल्कुल ये पीटीआई की अपनी गलतियों से अगर ये किसी तरह अगर हार गई तो हार गई, बट अदर देन दैट अगर आप ये कहें कि नहीं, अपोजिशन को बड़ी इफेक्टिव थी, इनकी कोई स्ट्रैटेजी बड़ी बेहतर थी, बड़ी क्लासी स्ट्रैटेजी थी कि उन्होंने पीटीआई को मात दे दी, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। पीटीआई अगर इलेक्शंस में बेहतर परफॉर्म नहीं करती तो बेसिकली इट इज द पुअर गवर्नेंस और इनकी अपनी बैड परफॉर्मेंस है, जिसकी वजह से ये बेहतर तरीके से आगे इलेक्शन के अंदर रिजल्ट नहीं ला सकेंगे। चलिए जनाब, निसार अहमद चीमा साहब की तरफ आते हैं। निसार अहमद चीमा साहब, फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि मेरिट पर केस चला तो शहबाज शरीफ 25 साल के लिए जेल जा सकते हैं। ये इतने दावे से क्यों बात करते फवाद चौधरी साहब, क्या है इसके पीछे? देखिए, फवाद चौधरी साहब की तरफ आने से पहले मैं मोहतरम असद महमूद साहब की इस बात से इत्तेफाक करता हूँ कि पीटीआई के जो असल उसका मुकाबला जो है ना, असल उसके जो दुश्मन है, उनके मुखालिफ हैं, वो अपोजिशन से ज्यादा उनके अपने अमाल और अपने करतूत हैं। और पीटीआई जो है अपनी शिकस्त के हवाले से, अपने जवाल के हवाले से, तबाही के हवाले से, अपने करतूतों की बिना पर खुदफील है। उसको किसी मौसर अपोजिशन की जरूरत ही नहीं है। जो ये है कि जिस तरह असद साहब ने फरमाया, बिल्कुल सही कहा कि उनकी ये पुअर परफॉर्मेंस, ये बदतरीन किस्म की गवर्नेंस
اور مہنگائی اور بے روزگاری جو ہے وہ ایسے فیکٹر ہیں میں سمجھتا ہوں جن کی موجودگی میں یہ تباہی ان کا مقدر ہوگی. یہ بالکل فرق نظر آتا ہے. جہاں تک آپ نے فواد چودھری صاحب کا ذکر کیا، دیکھیں گزارش یہ ہے کہ فواد چودھری صاحب ہوں، محترم شیخ رشید صاحب ہوں، یا ان جیسے اور بھی کوئی لوگ ہیں جو دیکھیں ہواؤں کا رخ دیکھ کر اپنی وفاداریاں بدلتے ہیں. اور ان کی ویسے عموماً یہ ہے کہ ان کی ایک ہی پارٹی ہوتی ہے اور وہ حکومتی پارٹی ہے، اور اس حوالے سے بڑے مستقل مزاج ہیں. وہ دیکھیں ہر دور میں انہوں نے اپنا لیڈر بدلنا ہوتا ہے. آپ کو پتا ہے کبھی جنرل مشرف ان کے لیڈر تھے، کبھی وہ جو ہے وہ کاف لیگ والے ان کے لیڈر تھے. نثار احمد چیمہ صاحب، آپ ہمارے ساتھ لائن پہ رہیے گا. ایک شارٹ بریک کا وقت ہوا ہے، بریک کے بعد آپ ہی سے میں آتی ہوں. بریک کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہیں. بات ہو رہی تھی کچھ نثار احمد چیمہ صاحب سے، اور ریٹائر اسد محمود صاحب بھی، کرنل ریٹائر اسد محمود صاحب بھی ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہیں. جی نثار احمد چیمہ صاحب، آپ کچھ فواد چودھری صاحب کے حوالے سے کامنٹ کر رہے تھے. جی میں گزارش کر رہا تھا کہ چونکہ اس طرح کے جو ہیں خیر سے لوگ، انہوں نے ایسے سیاستدان، انہوں نے چونکہ ہر دور میں انہوں نے حکومتی پارٹی میں ہی رہنا ہوتا ہے، اس لیے ہر دور میں اپنا لیڈر بھی بدلنا ہوتا ہے. جس طرح میں نے گزارش کی کہ کبھی مشرف ان کے لیڈر تھے، کاف لیگ والے ان کے لیڈر تھے، اب عمران خان ان کے لیڈر ہیں. اور ان کی سیاسی مجبوری یہ ہے کہ چونکہ نئے لیڈر کو انہوں نے اپنی وفاداری کا یقین دلانا ہوتا ہے، تو اس کے لیے ان کے مخالف جو ہیں ان کو گالیاں بھی دینی ہوتی ہے، برا والا بھی کہنا ہوتا ہے. تو یہ دیکھیں اصل جو کام ہے ان کا، اس سے ان کو کوئی دلچسپی نہیں ہے. فواد چودھری صاحب ہوں، رشید ہوں، جو وزارتیں ان کو سونپی جاتی ہیں اس سے کوئی دلچسپی نہیں ہے. وہاں پرفارمنس کیسے امپروو کرنی ہے کوئی دلچسپی نہیں ہے. بس لیکن یہ ہے اسد کہ محمود مخالفین صاحب، کو آج پریس کانفرنس انہوں نے کی ہے، اس میں تو ایسا لگتا ہے کہ سب کچھ بڑا اچھا ہے، پاکستان جنت بن چکا ہے، بے روزگاری ختم ہو چکی ہے، مہنگائی کے مسائل ختم ہو چکے ہیں. یہ پتہ نہیں اس سے قرۂ ارضی کی بات تو نہیں کر رہے، پتہ نہیں کسی اور سیارے کی بات کر رہے ہوں گے. ویسے یہ ہے کہ آپ اس میں بہترین جج ہیں وہ عوام ہے. آپ باہر نکل کر عوام سے پوچھیں. تو میں تو سچی بات یہ ہے کہ جب بھی حلقے میں ہوتا ہوں تو عوام ان کے لیے، حکومت کے لیے، ان کے لیڈر کے لیے جو زبان استعمال کرتے ہیں میں وہ دہرا نہیں سکتا. اور اس طرح یہ ہے کہ سچی بات یہ ہے، اور وہ بیچارے اپنے کیا بتائیں کیونکہ ان کا جینا بھی مشکل کر دیا ہے. مہنگائی کے ہاتھوں اور بے روزگاری کے ہاتھوں وہ اس قدر تنگ آئے ہوئے ہیں تو وہ سچی بات یہ ہے کہ وہ تو دیش کا نام سننے کے بھی روادار نہیں ہے. اور آئندہ الیکشن میں دیکھیے گا کہ ان کا کیا اثر ہوتا ہے. چلیے جی، اسد محمود صاحب آپ کی طرف آئیں گے. یہ جو آج پریس کانفرنس ہوتی ہے اس میں کے حوالے سے کیا بات کریں گے؟ فواد چودھری صاحب جس طرح کے فیکٹس اینڈ فگر سامنے لے کے آتے ہیں تو ہم تو بس آنکھیں کھول کے دیکھ ہی رہے تھے کہ واقعی یہ کہاں کی باتیں ہو رہی ہے، کہاں ہو رہا ہے سب کچھ. اچھا، اٹ از ناٹ اونلی پی ٹی آئی کی بات کرتے ہیں. اس سے پہلے نون کی گورنمنٹ تھی سینٹر کے اندر، پھر پیپلز پارٹی والوں نے 8 سے 13 تک تھے. یہ جب بھی گورنمنٹ کے اندر پارٹیز ہوتی ہیں، جب یہ پریس کانفرنس ہولڈ کرتے ہیں، جس طرح کے یہ ڈیٹا لوگوں کے سامنے لے کر آتے ہیں، تو واقعی آپ محسوس کرتے ہیں کہ جیسے پاکستان کے اندر تو دودھ اور شہد کی ندیاں بہہ رہی ہیں. اور چیمہ صاحب کو یہاں پر میں اگری کروں گا کہ جی اوور آل جو لوگ ہیں وہ واقعی بہت تنگ ہیں. مہنگائی کی اگر آپ بات کرتے ہیں، بے روزگاری کی آپ سرٹلی بات کرتے ہیں، اور اسی پہلو کی طرف میں نے آپ کی توجہ یہ اس حکومت کی دلائی ہے کہ اگلے 12-15 مہینوں کے اندر اف دے ڈونٹ پرفارم، لوگوں کو کسی طریقے سے کوئی ایسے مواقع نہیں دیتے کہ جہاں پہ ان کو روزگار میسر آ سکے. اور اسی کے ساتھ جو سب سے ضروری چیز ہے، دیکھیں نا، اگر آپ گورنمنٹ کلیم کرتی ہے کہ ہمارے فورسٹ ریزرو جو صرف اسٹیٹ بینک کے پاس ہیں وہ آلموسٹ کو 17 بلین پلس کو کراس کر گئے ہوئے ہیں، تو دیٹ میں اور پرائم منسٹر ہمسیلف کلیم کہ جی نہیں ہمارے اچھے دن آنے والے ہیں، تو وہ اچھے دنوں کو آپ نے لوگوں کی طرف منتقل کرنا ہے. اینڈ فار دیٹ چاہے وہ آٹا، چینی، گھی، دالیں، پیٹرول کی قیمتیں، بجلی کے بل، گیس کے بل جو ہیں، اس کے اندر بہت ریلیف دینے کی ضرورت ہے حکومت کو. انلیس یہ نہیں کرتے، انلیس یہ کسی طریقے سے سبسڈیز نہیں دیتے، ایکسٹینسو سبسڈیز کی میں بات یہ کر رہا ہوں. اگر یہ اس ایک سال کے اندر 600-700 ارب روپے کی سبسڈی لوگوں کو نہیں دیتے تو تھنگز آر گوئنگ ٹو بی ویری ویری لیتھل بیسیکلی فار دی پی ٹی آئی. اس میں بالکل کوئی دو رائے نہیں ہے. اور اگر اس سچویشن کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ جنرل الیکشن ہوتے ہیں تو ڈیفینیٹلی دیر سیمز ٹو بی ویری گرم چانسز، بہت ہی بلیک معدوم چانسز ہیں کہ کوئی پی ٹی آئی اس طریقے سے جیت سکے. اس کے لیے ان کو آن گراؤنڈ اپنے آپ کو پرفارم کر کے دینا ہوگا، لوگوں کو ریلیف دینا ہوگا. اسد محمود صاحب، ایک معاملہ جو پروگرام میں ڈسکس کرنا ضروری ہے، ایک اور معاملے کی طرف ہم آئیں گے
کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے حوالے سے تھوڑی دیر پہلے بھی بات ہوئی پروگرام میں کہ جی صاف اور شفاف الیکشنز ہونے چاہیے. چیمہ صاحب نے بھی یہ بات کی, لیکن صاف اور شفاف الیکشنز کے لیے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا کیا کردار ہے, جبکہ مخالفت اتنی زیادہ ہوئی اور کانفلکٹ کی وجہ جو چیف الیکشن کمیشنر سے بنی وہ بھی الیکٹرانک ووٹنگ مشین بنی. اس کے باوجود فواد چودھری صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اتنی مشینز ہم نے یہ کہہ دیا ہے کہ یہ اس پہ کام ہوگا, اور ہم اپوزیشن سے بھی بات کر رہے ہیں اس کے حوالے سے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا آنے والے الیکشنز میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین کو لا کے رہے گی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ؟ دیکھیے میں 2-3 باتیں اس میں آپ سے کہوں گا. جہاں تک تو الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا تعلق ہے, اس میں کوئی شک نہیں, دنیا کے اندر آلموسٹ کوئی 60% ممالک وہ ہیں جو کہ ای وی ایم کو استعمال کریں. زیادہ دور مت جائیے, انڈیا کے اندر آپ چلے جائیں, وہاں پہ ای وی ایم کو استعمال کریں. اچھا ای وی ایم وہ نہیں ہے کہ جی وہ فرض کریں وائی فائی پہ کام کرتی ہے اور اس کا کوئی ڈیٹا جو ہے ہیک ہو جائے گا, سم تھنگ لائک دیٹ. بالکل ایسی کوئی چیز نہیں ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کیونکہ دیکھیں نا, اٹ از ناٹ اونلی نون کی بات کریں, پیپلز پارٹی پی ٹی آئی والے سارے کے سارے اسی چیز کی شکایت کرتے ہیں کہ الیکشن صاف شفاف نہیں ہے, ٹرانسپیرنسی نہیں ہے, اس کے اندر دھاندلی ہوئی سارا کچھ ہے. اس کو کل کرنے کے لیے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کی یہ ذمہ داری تھی کہ وہ کوئی ایک بہتر وایا میڈیا اختیار کرتے, تو یس اٹ واز بیسیکلی دی ای وی ایم. بٹ ہوا کیا ہے کہ الیکشن کمیشن خود جو ہے وہ ای وی ایم کے اندر اس طرح کے ایک فریق بنا کہ جیسے نہیں جی ای وی ایم کو تو کسی طریقے سے سامنے لے کر نہیں آنے دینا چاہتے. آپ یقین مانیے ای وی ایم ابھی آلموسٹ کوئی 4 الیکشن انڈیا کے اندر یہ ہو چکے ہیں اور کسی طرح کا وہاں پر کوئی ایشو ریز نہیں ہوا. اور سو مچ سو انہوں نے جو سسٹم وہاں پہ انٹروڈیوس کیا ہے کہ وہ جو ووٹ کاسٹ ہوتے ہیں اس ووٹ کو ٹیلی کرنا, اس ووٹ کو فالو کرنا کہ کس ٹائم کس نے کیسے, ہر چیز کو وہ چیکنگ ہوتی ہے. اور جو انڈین الیکشن کمیشن ہے وہ انہوں نے اس کے اندر وہ کچھ ہلکے ایسے دیے ہوئے ہیں کہ اگر وہ چاہیں تو اس کو وہ چیک کر سکتے ہیں کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے اندر جو ووٹرز آئے تو انہوں نے کس کس طریقے سے کیسے ووٹ دیا. تو ایک تو میں یہ ضرور آپ سے کہوں گا کہ ہاں اگر آپ انشور کرتے ہیں, ساری پارٹیز ہماری یہ کلیم کرتی ہیں اور یہ مطالبہ کرتی ہیں بلکہ کہ جی نہیں ہمارے الیکشن صاف اور شفاف ہونے چاہیے, تو ٹل سچ ٹائم آپ اس کی طرف نہیں جائیں گے, دیٹ از گوئنگ ٹو بی ویری ویری ڈیفیکلٹ. وائی؟ بیکاز یہ اوور آل جو مطلب الیکشن کے ووٹرز کی جو لسٹیں بنی ہیں جس طریقے سے, تو ایک شخص کہاں رہتا ہے اس کا اوور آل ہلکا کسی جگہ پہ آتا ہے, ٹائم بڑا تھوڑا رہ گیا ہے, آلموسٹ لیس دین 2 ایئرز والی بات ہے. جیسے سر نثار احمد چیمہ صاحب کا بھی اس حوالے سے موقف لے لیتے ہیں. جی سر, کیا کہیں گے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے حوالے سے؟ اس طرح سے ابھی اسد محمود صاحب نے بھی کلیئر بات کی کہ چاہتے آپ سبھی ہیں کہ صاف اور شفاف الیکشنز ہوں, اس کے لیے ضروری بھی ہے کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشینز آئیں, اور پھر اب گورنمنٹ بھی یہ چاہتی ہے کہ اپوزیشن کے ساتھ بات کی جائے, اور جب قانون کی شک کی بات کی جائے تو قانون میں بیلٹ کی تو بات کی جاتی ہے, پیپر کا لفظ کہیں نظر نہیں آتا آرڈیننس میں. تو آپ کو ایسا لگتا ہے کہ گورنمنٹ تبدیلی کر بھی لے گی اور جو ہے اپوزیشن کو اعتماد میں لینا بھی ضروری نہیں ہے, کسی کو بھی اعتماد میں لیے بغیر ڈیسیجن بھی لے لیا جائے گا؟ دیکھیے میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین کی طرف آنے سے پہلے میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ مہنگائی کی جو صورتحال ہے اس وقت, آپ بجلی گیس پیٹرول کو چھوڑ دیں, میں صرف 3 چیزوں کا یہ ریفرنس دینا چاہوں گا. آپ غور کریں کہ ہم نے جب حکومت کو ہینڈ اوور کی تو جو چینی کی قیمت 55 روپے فی کلو تھی جو آج ڈبل ہو چکی ہے, آٹے کی قیمت 25 روپے فی کلو تھی جو آج 3 گنا ہو چکی ہے. ہاں, ہر کاشت یہ وہ چیزیں جو ہر گھر میں استعمال ہوتی ہیں وہ دیکھیں, وہ یعنی ہر کاشتکار ڈی اے پی کھاد استعمال کرتا ہے. ہمارے دور میں یہ پر بیگ اس کی قیمت 2100 روپے تھی جو آج 7,000 روپے فی بیگ مل رہا ہے. دیکھیں, اندازہ کر لیں کہ یہ ہے مہنگائی کی صورت. ظاہر ہے کہ یہ جو ہے یہ مہنگائی کے لیے بالکل میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی سیاسی موت کا باعث بنے گی. میں آپ کو بتاؤں. اچھا, جو ای وی ایم کی بات ہے, دیکھیں گزارش یہ ہے کہ ہر پارٹی ہر شخص چاہتا ہے کہ یہاں پہ شفاف الیکشن ہو, منصفانہ الیکشن ہو, لیکن میں آپ گزارش کروں کہ دیکھیں مسئلہ یعنی مشین کا نہیں ہے, مشین چلانے والوں کی بات ہے. یعنی سسٹم کی بات نہیں, سسٹم چلانے والوں کی بات ہے. جب تک سسٹم چلانے والے, مشین چلانے والے قابل اعتماد نہیں ہوں گے, معصوم نہیں ہوں گے, جانکار نہیں ہوں گے, یہ شکوک و شبہات رہیں گے. اپوزیشن کے جو اختیارات جو اعتراضات ہیں
अपोजिशन की जो ऑब्जर्वेशन हैं, जो कंप्लेंट्स हैं, जो रिजर्वेशन हैं, एप्रीहेंशन हैं, उनको छोड़ दें। आप देखें 37 एतराज किए हैं इलेक्शन कमिश्नर ने, चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तरफ से, इलेक्शन कमीशन की तरफ से 37 एतराज किए गए हैं ईवीएम के इस्तेमाल के बारे में। देखें अब ये बिल्कुल अंडरस्टैंडेबल है कि एक आम सी बात है कि जिसके हाथ में इस मशीन की प्रोग्रामिंग होगी, कंट्रोलिंग होगी, वो उसको ये जिस तरह चाहे इस्तेमाल करे। हमें खतरा ये है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन कहीं इलेक्ट्रॉनिक रिगिंग मशीन के तौर पे इस्तेमाल ना होने लगे। तो ये ना हो कि हुकूमत का जो है मकसद जो है, क्योंकि इनकी नीयत के बारे में तो हमें डर है कि चीमा साहब, आपको नहीं लगता कि बैठ के बात करनी चाहिए, एतराजात को खुल के बात करनी चाहिए? एक नई चीज है, उसको अगर वेलकम भी करेंगे तो अपोजिशन को भी वेलकम करना चाहिए कि ठीक है जी बात करते हैं। नहीं, ये बिल्कुल इनको बैठना चाहिए, इनको बिठाना चाहिए, सबको बिठाना चाहिए। देखें बात ये है कि हुकूमत बिठाए, स्पीकर बिठाए, चीफ इलेक्शन कमिश्नर बिठाए, बैठ के ये है कि बिल्कुल फैसला होना चाहिए। लेकिन इनकी नीयत और करतूत जो है उसके बारे में हमें कोई ये खुशफहमी नहीं है। 10 की इलेक्शन में आपको पता है कि जिस तरह इन्होंने ये धोध का ये सहारा लेकर सारे इंतखाबात तो इंतखाबी नताज को दुधला दिया और जो हरकतें की वो आपके सामने है। तो मतलब ये है कि ये कब शफाफ और गैर जानदाराना मुनसिफाना इलेक्शन कराना चाहते तो क्या डिस्कम ये करते। बात ये है कि इनकी नीयत, इनके जो फतूर है नीयत में है या जो अमाल है, उससे हवाले से हमें अप्रीहेंशन ये है कि ये इलेक्ट्रॉनिक रिगिंग का ये आला साबित ना हो ये मशीन जो है। इस वजह से अपोजिशन को साथ लेकर चलना चाहिए, इलेक्शन कमीशन को जो एतराज़ात है उनको दूर करना चाहिए और पूरी कौम को मिलकर फैसला करना चाहिए, कौम के नुमाइंदों को मिलकर फैसला करना चाहिए। बहुत शुक्रिया निसार अहमद चीमा साहब, आप हमारे प्रोग्राम में मौजूद थे। कर्नल रिटायर असद महमूद साहब, आपका बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त खत्म होता है, मुझे इजाजत दीजिएगा। खुदा हाफिज।